बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शहजाद हुसैन, आपका दोस्त। अभी हम आपको लेके जाते हैं कदर एक्सपो में, उस हिस्से में जिधर मुख्तलिफ़ किस्म के मुसव्विरीन, फ़न और आर्ट वाले लोग आए हुए हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो मुसव्विरी करते हैं, पिक्चर बनाते हैं, कुछ आर्ट बनाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के वुड से पेंटिंग करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के तस्वीर वगैरह बनाते हैं। उसी गैलरी में आपको लेके जाते हैं। और ये पूरी गैलरी बनाई हुई है इन्होंने। इसमें मुख्तलिफ़ ममालिक के हर मुल्क का बंदा हिस्सा ले सकता है और इसमें अपने मुसव्विरी का और अपने फ़न का जो है अपने मुल्क का और अपनी पेंटिंग की नुमाइंदगी कर सकता है। ये सारे लोग जो बैठे हुए हैं ये मुख्तलिफ़ ममालिक से इनका ताल्लुक़ है। कुछ लोगों को तो स्पेशल इनवाइट किया गया है और कुछ लोग अपनी फ़न और आर्ट दिखाने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए इधर आए हुए हैं। इसमें बहुत अच्छे अच्छे और कामयाब पेंटर आए हुए हैं जिनके पेंट्स और हाथों की सफाई और गुलकारी और मुख्तलिफ़ किस्म चीज़ों का तराशना पूरी दुनिया में मशहूर है। और वैसे भी मुसव्विरी करना जो है ये मेरे ख़्याल में अरब में सबसे पहले ज़माने में भी, क्योंकि दुनिया पे रूल जो किया हुआ है वो या तो अरबों ने पहले किया हुआ है या जो है उस्मानी जो उस्मान अम्पायर थे उन्होंने किए हुए हैं। तो उनके बादशाह और वज़रा और जितने भी बड़े बड़े लोग थे अक्सर उनके चाहने वाले और उनके वज़रा जो थे जो उन लोगों से प्यार करते थे उनके मुख्तलिफ़ किस्म के पेंटिंग करके उनके पिक्चर और तस्वीर बनाते थे। अभी आपको नज़र आ रहे हैं ये पेंट करना, ये तो बहुत सारे लोगों को, बहुत सी दुनिया को, कुछ लोग यही समझते हैं कि ये इतना कोई ख़ास चीज़ नहीं है, इसकी क्या कीमत होगी। लेकिन एक पेंट करना और एक तस्वीर बनाना बहुत ज़्यादा टाइम इसको दरकार होता है और बहुत सी बारीकियों को देखना पड़ता है। क्योंकि हर पिक्चर और हर आर्ट के पीछे हर मुसव्विर का एक नज़रिया होता है। और जैसे कुछ लोग अपने माहौल को या अपने इर्द गिर्द एनवायरनमेंट को, ज़माने को, वक्त को वो कुछ शायराना अंदाज में दुनिया को पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, समझाते हैं। तो इस तरह कुछ पेंटर भी ऐसे होते हैं जो हालात और वाक़यात को, दुनिया को मुसव्विरी के तौर पर समझाते हैं। ये ईगल बर्ड जो है, उकाब जो बनाया गया है, शाहीन, ये वुड को तराश के बनाया हुआ है। ये सारी चीज़ें जो घोड़े की चेहरे आप नज़र आ रहे हैं ये वुड को तराश के बनाया हुआ है। ये वुड है बेसिकली, इसके ऊपर जो है तराश के घोड़े की चेहरा और ये सारी चीज़ें बनाई गई हैं। ये जितने भी आपको इस गैलरी में नज़र आते हैं, ये शेर, ईगल और ये सारी चीज़ें वुड को तराश कर और फिर पॉलिश करके बनाए गए हैं। और मेरे ख्याल में ये बहुत मुश्किल काम है। वैसे देखने में तो बहुत आसान लगता है, लेकिन मुसव्विरी करना, पेंटिंग करना, तस्वीर बनाना, किसी का स्केच खींचना, वो लाइव आपके सामने बैठा हो उसकी तस्वीर बनाना, या किसी जानवर की या किसी माहौल की या किसी नेचुरल एनवायरनमेंट, नेचुरल ब्यूटी की स्केच खींचना और तस्वीर बनाना, ये बहुत मुश्किल काम है। हर किसी की बस की बात नहीं है। इनके अपने कुछ फनकार होते हैं जो इस काम को समझते भी है और बहुत मेहनत और मुशक्क़त के साथ ये काम करते हैं। अभी आपको लेके जाते हैं उस गैलरी में जिसमें मुख्तलिफ़ ममालिक आए हुए हैं और ग्लोबल वार्मिंग की कंट्रोल के लिए मेहनत करते हैं। मुख्तलिफ़ ममालिक जो है जो अपने सकाफ़त और कल्चर को इधर लेकर आए हैं, और जो लोग ग्लोबल वार्मिंग की कमी में जिन ममालिक कोशिश करते हैं उसी ममालिक के गैलरीज में लेके जाते हैं, जिसमें पहले नंबर पर जापान है और ऐसे बहुत सारे ममालिक आए हुए हैं। तो आइए उसी गैलरी में आपको
جاپان نے اپنی گیلری اور اپنے خطے میں پائے جانے والے پودوں کے سیڈز اور پھول فلاورز جتنے بھی درخت پلانٹس ادھر جو پائے جاتے ہیں وہ سارے کے سارے ادھر لے کے آئے ہوئے ہیں. ابھی کچھ تیار بھی کر رہے ہیں, کچھ لگائے بھی ہیں. وہ ساری دنیا کو دکھانے کے لیے اور اپنی محنت دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہم گلوبل وارمنگ کو کتنا سیریس لے رہے ہیں اور اس کی کنٹرول کے لیے کتنا کچھ کر رہے ہیں. اور جاپان کا خطہ جاپان, چائنا, ملیشیا, انڈونیشیا یہ خطے ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قدرتی طور پر نوازا بھی ہے. کیونکہ جیسے پہلے ایک ویڈیو میں نے آپ لوگوں کو دکھایا تھا کہ کچھ چیزیں ایسے ہیں جو صرف انہی خطوں میں پائے جاتے ہیں. کچھ پھول پلانٹس درخت ایسے ہیں کہ وہ وہاں سے پوری دنیا میں بھیجے جاتے ہیں. اور کچھ سمندری جانور بھی ایسے ہیں جو اسی خطوں میں صرف پائے جاتے ہیں اور پھر پوری دنیا کو اس کی امپورٹ ہوتی رہتی ہے, ایکسپورٹ ہوتی رہتی ہیں. یہ ہے مختلف قسم کے فلاور پودے جو جاپان میں پائے جاتے ہیں. اور یہ لوگ بہت محنت کرتے ہیں گلوبل وارمنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے. اور یہ گلوبل وارمنگ سیریس لینا بھی چاہیے, کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری آنے والی نسلیں ایسے ہو کہ ہم ان لوگوں کو صرف تصاویر اور فوٹوز اور ویڈیوز میں یہ گرینری, سنو فال, رین فال, یہ صرف ایسا نہ ہو کہ ہم ان لوگوں کو صرف تصاویر میں دکھانے کے قابل رہے. پوری دنیا ان چیز کو بہت سیریس لے رہی ہے. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ وہ اس چیز کے لیے محنت بھی کرتے ہیں, مختلف قسم کے ڈیبیٹس بھی رکھتے ہیں, کانفرنس بھی منعقد کرتے ہیں, سیمینار بھی منعقد کیے جاتے ہیں اسی چیز کے بارے میں. اور مختلف قسم کی گیلریز بنا کے لوگوں کو اس کا جو ہے ایک میسج اور پیغام دیتے ہیں کہ گلوبل وارمنگ کو سیریس لے کر اسی چیز کو کنٹرول کرنا چاہیے تاکہ ہماری آئندہ نسلیں بھی اس نیچرل بیوٹی اور قدرتی خوبصورتی کو دیکھے اور اس سے لطف اندوز ہو سکے. یہ اٹلی کی گیلری ہے اور اٹلی میں اور بہت سارے ممالک اور بھی ایسے ہیں کہ وہ گھروں کے دروازوں, کھڑکیوں, دیواروں میں وہ باقاعدہ جگہ بناتے ہیں پلانٹیشن کے لیے, پودے لگانے کے لیے. تو میرے خیال میں ہر بندے کو سوچنا چاہیے پلانٹیشن کے بارے میں, درخت لگانے کے بارے میں. اور بہت ساری دنیا ایسی ہے جو پودا لگاتے ہوئے اور پھر اس کا ٹیک کیئر کرنے کے لیے ان کو بہت بڑی محنت کی ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ ان لوگوں کا یا تو انوائرمنٹ اس کے قابل نہیں ہے کہ اس میں پودے اگ سکے اور درخت لگ سکے, اور یا ان کے پاس پانی کا ایشو ہوتا ہے یا زمین کا ایشو ہوتا ہے یا اوپر سے جو ٹیمپریچر ہوتا ہے اس کا ایشو ہوتا ہے. تو جو ممالک ایسے ہیں کہ جن کے پاس یہ ساری ریسورسز اور سہولیات موجود ہے, زمین بھی اچھی ہے, آب و ہوا بھی اچھا ہے, اور اوپر سے پانی اور برسات کا سارا سسٹم جو ہے وہ صحیح ہے, تو ان لوگوں کو پلانٹیشن کرنے کی بھی ضرورت ہے اور کرنا بھی چاہیے. اور جو ہے جنگلات اس کی کٹائی کرنے کی بجائے کوئی الٹرنیٹ چیز دیکھے جو گھریلو استعمال کے لیے قابل بھی ہو اور موزوں بھی ہو. اور یہ ہیں ساؤتھ افریقہ, ہینڈ میڈ چیزیں بھی ہیں اور یہ سارے ووڈن چیزیں ہیں, ووڈ سے بنائے گئے ہیں. مختلف قسم کے کھلونے اور گھریلو استعمال کے لیے چیزیں بنائی گئی ہیں. سینیگال, گیمبیا, یوگنڈا, ایتھوپیا, اس ممالک کے ٹریڈیشن کے مطابق یہ ساری چیزیں ہیں. یہ ہے سینیگال, آئی تھنک سینیگال کی ہینڈ میڈ چیزیں. بہت پیاری پیاری چیزیں بنائی گئی ہیں, ان کے لیے بھی چمچ ٹرے وغیرہ اور کھانے کے لیے بھی مختلف قسم کی چیزیں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں, بہت اچھی اور پیاری. اگر کسی کو چاہیے تو میں ایز اے گفٹ آپ لوگوں کو بھیج سکتا ہوں, کمنٹ میں مجھے بتائیے.
اور یہ تھا آج کا ہمارا وزٹ، میں آپ لوگوں کو لے کر آیا تھا، اور انشاءاللہ جب تک یہ ایکسپو رہے گا تو مختلف قسم کے معلوماتی ویڈیوز اس کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ہمارے پیج کو فالو اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔